अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज किरण खान के साथ मैं हूं किरण खान। नाज़रीन, 26 नवंबर का एहतजाज पाकिस्तानी सियासत को एक नया मोड़ दे दिया गया और एक तरफ ये भी कहा जा रहा है कि गवर्नर राज भी लगाया जाएगा और एक तरफ इमरान खान की रिहाई के हवाले से अभी तक बहुत सारे लोग जो है भ्रम का शिकार है कि रिहाई होगी नहीं होगी। जिस हवाले से बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं वाजिद अब्बासी साहब, सियासी और समाजी रहनुमा, और इन्हीं के साथ मौजूद हैं मजहर अली नकवी, चेयरमैन नेशनल पीस कमेटी फॉर इंटरफेथ पाकिस्तान और वाइस चेयरमैन पाकिस्तान अवामी लीग। मैं आपको खुशामदीद कहूँगी प्रोग्राम आज किरण खान में। सबसे पहले तो मजहर अली नकवी साहब, सियासी जमातों को एहतजाज करने की इजाज़त होती है? अगर होती है, नहीं होती, सबसे पहले तो ये क्लियर कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपने इनवाइट किया। देखें, सियासी जमातों को बिल्कुल प्रोटेस्ट की इजाज़त होती है और प्रोटेस्ट करना भी चाहिए, लेकिन उससे पहले मैं पारा चनार में और जो डी चौक में अभी चंद दिन पहले शहादतें हुई, उस पर इंतहाई अफसोस का इजहार करता हूँ और मजम्मत भी करता हूँ कि किसी भी माशरे में इंतहा पसंदी, एक खून नाहक जो है ना बहना, वो बहुत ख़तरनाक बात है। और जो कुछ अभी डी चौक के ऊपर हुआ वो भी काबिल मजम्मत है, चाहे बॉडीज इधर की गिरें या उधर की गिरें। तो प्रोटेस्ट करना हर पार्टी का राइट्स है और आई थिंक कि उनको इसके जो है ना राइट से महरूम नहीं करना चाहिए। ऐसा ही है। तो फिर ऐसा क्या हुआ कि वहां पर लाशें गिराई गई, हालात इतने कशीदा हो गए? देखिए, आपको याद होगा कि लास्ट प्रोग्राम में मैंने कुछ बातें आपसे की थी, मुझे याद, और उसमें एक बात थी कि नवंबर में खान साहब की रिहाई होनी थी। तो क्या बिल्कुल उसी के मुताबिक इम्कानात हैं? जी बिल्कुल उसी के मुताबिक सारी चीजें चल रही थी। और लेकिन गलती कहाँ पर हुई? गलती मेरे ख्याल में दोनों एंड पर हुई। जो अंडरस्टैंडिंग थी वो यही थी कि इस्लामाबाद आएंगे तो उसके बाद एक जगह पे पर स्टे करेंगे, वहीं पे धरना दे देंगे, और उसके बाद जो एक फॉर्मल है उसके मुताबिक एक डिस्कशन होगी और फिर खान साहब को रिहा कर दिया जाएगा कंडीशंस के साथ, जो मैंने लास्ट टाइम भी आपको बताई थी कि वो बाहर आके कोई लंबी चौड़ी इस तरह की एहतजाजी तहरीक नहीं चलाएंगे। लेकिन वो खराबी पैदा होगी बुशरा बीबी की एंट्री से। बुशरा बीबी को सारे मामले का इल्म नहीं था। उन्होंने जो लोग इमोशंस थे, उनके इमोशंस में बह के उन्होंने कहा मैं डी चौक जाऊंगी, डी चौक पे जाके प्रोटेस्ट करूंगी। उस प्रोटेस्ट को बहुत ज्यादा उन्होंने लेकिन ये जो प्रोटेस्ट था खान साहब की कॉल पर ही हुआ था, ये प्रोटेस्ट। तो फिर बुशरा बीबी को तो इन सारे मामलात का भी पता, क्या उसमें कोई वो कम्युनिकेशन गैप आ गया था? खान साहब को भी इस डील के मुतालिक कुछ इल्म नहीं है। खान साहब को सिर्फ ये कहा गया था कि बिल्कुल हम आपके साथ नरमी करेंगे, हम आपको अगले साल 2025 में इलेक्शन देंगे। उसके लिए एक सारी बात है, एक प्रोसेस अडॉप्ट होना है, इलेक्शन कमीशन का बनना है, नए इलेक्शन कमीशन ने आना है, बाकी सारे मामला होने हैं, और फ्री एंड फेयर इलेक्शन की बात उनको बताई गई थी कि आपको दे दिया जाएगा। यहाँ तक उनके इल्म में है बात। बैकग्राउंड में क्या हुआ था मैंने आपको बताया था कि हलीमा बीबी की और फिर बुशरा बीबी की जो रिहाई हुई थी वो एक अंडरस्टैंडिंग के तहत हुई थी, और वो अंडरस्टैंडिंग को गलत यूज किया। बुशरा बीबी ने कुछ आके बाहर आके कुछ उनके साथियों ने उनको कुछ फरगलाया कि अवाम बहुत ज्यादा है तो हमें किसी डील की जरूरत नहीं है, हम जाएंगे और बस जाके खान साहब को रिहा करा देंगे। ऐसा पॉसिबल नहीं था, क्योंकि जिन लोगों ने उनको अभी मामलात में उलझाया हुआ है, क्योंकि खान साहब की तो बेसिकली बेल्स हो गई थी, तो अभी आपको पता है उन्होंने मॉडल टाउन अपना ये न्यू टाउन वाले एक मुकदमे में उनको दोबारा से पकड़ लिया, हालांकि वो उसको तो बाहर हालांकि तोशाहाना 2 में उन्हें जी हाँ उसमें कुछ मुज़ाकरात का भी कहा जा रहा था कि मुज़ाकरात होंगे तो बड़े मामलात हल हो जाएंगे। लेकिन जी अभी सूरत हाल ये है कि जो ये कुछ हुआ, मार कुटाई हुई और खून खराबा हुआ, उससे मामलात बहुत ज्यादा बिगड़ गए। खान साहब इस वक्त जेल में नहीं है। नवंबर की आज 30 तारीख है और मैं ये आपको बता रहा हूँ कि खान साहब इस वक्त जेल में नहीं है, और ये आने वाले चंद दिनों में जी इस वक्त आपके आने वाले चंद दिनों में ये बात आपको खुल के सामने भी आ जाएगी। तो अगर वो जेल में नहीं, खान साहब इस वक्त हिफाजती तहवील में है उन लोगों के जो ये बार बार आके बता रहे हैं कि अब खान साहब की जान को हम बचाएंगे। मेरे ख्याल में मैंने दबे लफ्जों में आपको काफी सारी बात बता दी है। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान अगले साल में नए इलेक्शन की तरफ ही नहीं, एक इनकलाब की तरफ भी बढ़ रहा है, और वो इनकलाब ये पूरे निजाम को लपेट देगा। जिसके ऊपर हमारी पार्टी हमेशा से जोर देती चली आई है वो है जमहूरी सिदारती निजाम।
پاکستان اس نظام سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا حاصل کرنے جا رہا ہے اور اس میں قوم کی کاوشیں بھی شامل ہیں اور پیچھے بیک گراؤنڈ پہ بہت کچھ ہو رہا ہے جو آپ لوگوں کے فرنٹ پہ سامنے ابھی نہیں لایا جا رہا کیونکہ بہت ساری جگہوں پہ بہت ساری چیزیں اس کا انڈر ڈسکشنز ہیں. اچھا ابھی جو سماعت وغیرہ چل رہی ہے ان سے عمران خان سے ملاقات کی اور آج بھی ہوا تو کیا وہ ابھی جیل میں نہیں ہے؟ نہیں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ اس کو جیل میں نہیں ہے, وہ اس کو حفاظتی تحویل میں ہے اور جس جگہ پر ہیں وہ بڑی حفاظت میں ان کو رکھا گیا ہے کیونکہ پچھلے 4-5 دن ان کے لیے بہت بھاری تھے. ان کے اوپر جو ہے نا چھپکلیاں بھی وہاں پہ کمرے میں چھوڑی گئیں کہ وہ اس سے گھبرا جائیں گے, ڈر جائیں گے. سردی سے ان کو آزمایا جا رہا ہے, آپ کو پتہ ہے رات کے ٹائم پہ کافی ٹھنڈ ہو جاتی ہے, تو وہ سختیاں انہوں نے برداشت کی. اور وہ کس وجہ سے برداشت کی؟ نالائق نااہل لیڈرشپ پی ٹی آئی کی, جس کی وجہ سے ان کو یہ سختیاں برداشت کرنی پڑ رہی ہیں. بہت سارے لوگ ایسے ہیں, میں ابھی بہت سارے لوگوں کے نام لے سکتا ہوں جن کے ساتھ ہمارے بھی مذاکرات چلے, جس کا پارٹی کا نشان لیا گیا تھا الیکشن کے ٹائم پہ جی. اور ہم نے ان کو اپنی پارٹی آفر کی کہ ہمارا نشان لیں. ان لوگوں نے ہمارے ساتھ مذاکرات کیے, بات چیت کی, لیکن انڈرسٹینڈنگ کہاں کی ہوئی تھی؟ جو اسٹیبلشمنٹ کی ہی پرووائڈ کردہ ایک اور پارٹی تھی جو ڈمی تھے, جو پاکستان تحریک انصاف نظریاتی وہ ڈار صاحب جی بالکل, اور اس کے بعد وہ پیچھے ہٹ گئے جس کا انہیں بہت لاس پھر اٹھانا پڑا. میں آپ کو بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ بالکل نہائے لوگ ہیں, نکمے ترین لوگ ہیں, جو کوئی سینسیبل لوگ تھے ان کو پارٹی میں سامنے آگے آنے نہیں دیا جا رہا, جس کی وجہ سے یہ ہے. اور یہ سارے جتنی لیڈرشپ ہے یہ فارغ ہونے والی ہے, نوجوان آنے والے ہیں, نوجوان آ کے ٹیک اپ کریں گے, چاہے وہ پی ٹی آئی کے آئیں, چاہے وہ ہماری پارٹی سے آئیں, کہیں سے بھی آئیں. آگے آنے والا ٹائم نوجوانوں کا ٹائم ہے, جمہوری صدارتی نظام کا ٹائم ہے. یہ نظام ٹوٹل فیل ہو چکا ہے, کرپٹ اور نااہل ترین لوگ, نااہل نکمے ترین, جس محکمے میں آپ چلے جائیں وہاں پہ یہی حال ہے. تو میں بڑا ہوپ فل ہوں, انشاءاللہ یہ تمام چیزیں ہوں گی, لیکن یہ اگلے 7-8 دن آپ کے سامنے ابھی نظر آ جائے گا. آپ کو 7-8 دن بڑے اہم ہیں, اس میں بہت ساری چیزیں ہونی ہیں کیونکہ اس ٹائم پہ ہمارے ادھر والے بھائی بھی اور ادھر والی جماعت بھی, یہ دونوں ایکسٹریم لیول پر گئے ہوئے, اور یہ دونوں ایکسٹریم لیول جب پہ آپ چلے جائیں, کوئی پارٹی ہو کوئی لوگ ہو, وہاں پہ پھر وہ تباہی کی طرف لے کے جاتے ہیں. ایسا ہی ہے. کیونکہ ہمارے ساتھ واجد عباسی صاحب بھی موجود ہے تو میں ان سے جاننا چاہوں گی کہ ابھی احتجاج کے ٹائم پر جو حالات بنے, عوام کے ساتھ جو سلوک کیا گیا رینجرز کی جانب سے, اور ویڈیوز بھی بہت ساری ایسی وائرل ہوئی ہیں جن میں بہت سارے ہمارے جو ہیں نوجوان موت کے گھاٹ اتار دیے گئے ہیں, کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ کرن, میں آپ کا پہلے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مدعو کیا. اصل میں کرن بات یہ ہے کہ یہ جو پچھلے دنوں میں حالات پیدا ہوئے, کچھ ہم نے 1-2 دن خود بھی دیکھے. جی. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ میں یہ کہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جہاں تک سیاسی جماعتوں کا تعلق ہے, کوئی بھی نیشنل ایشوز ہوں, کوئی بھی اس طرح کا کرائسس کا معاملہ ہو, تو ان کو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عوام کی خاطر, عوام کے حقوق کی خاطر, ملک کی مفاد کی خاطر ایک پیج پہ ہونا چاہیے. اور جو بھی اس قسم کے حالات پیدا ہونے سے پہلے ان کو ایک پلیٹ فارم کے اندر ایک پیج کے اوپر اتفاق رائے سے جمہوری حق کے ساتھ آئینی طور پہ پروٹیسٹ, جس طرح نقوی صاحب نے کہا کہ ہر جماعت کا یہ قانونی آئینی حق ہے کہ وہ پروٹیسٹ کرے, احتجاج کریں, ٹھیک ہے, یہ ایک لیگلی اس میں آتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ کچھ پالیسیز ایسی ہوتی ہیں, اب جہاں تک خان صاحب کی جماعت کا تعلق ہے, ایک ون مین شو پارٹی ہے, ٹھیک ہے. بات وہی آ جاتی ہے کہ جب آپ کو پتہ ہے کہ خان صاحب کی حکومت جب ختم ہو رہی تھی تو اس وقت بھی کچھ ایسا نظام, ایسا کرائسس والا نظام پیدا ہو گیا تھا جس کی وجہ سے شاید وہاں پر یہ حالات تو نہیں پیدا ہوئے تھے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو ٹائم, میں کوئی سیاسی حوالے سے نہیں کہہ رہا, ان کو ٹائم, کوئی بھی جماعت آتی ہے ایک ٹائم لمٹ اس کو پورا کرنے دیا جائے. خود بخود امن کے ساتھ مائنس پلس ہر پارٹی کا رزلٹ آ جاتا ہے کہ اس نے 5 سال میں 10 سال میں ملک کے لیے, عوام کے لیے کیا مطلب کیا ہے, کیا ریلیف دیا ہے عوام کو. تو بات یہ ہے کہ انتہائی افسوس کی بات ہے کہ یہ جو واقعات ہوئے ہیں, اب میں تو ان ڈیٹیل مجھے نہیں پتا کہ شاید غلطی تو دونوں طرف سے ہوتی ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کی موجودگی نہ ہونے کی وجہ سے, یا وہ اندر تھے, تو جو باقی لیڈرشپ ہے, جو باقی ان کی کابینہ ہے, اسپیشلی جو نقوی صاحب نے کہا بشرا بی بی ہیں,
ان کو شاید یہ سوچنا چاہیے تھا کہ یار ہم اپنے ملک کی خاطر، عوام کی خاطر یا اپنی پارٹی کی خاطر کچھ ایسے سٹیپ اٹھائیں جس کی وجہ سے ہم ہر چیز کو ڈیفینڈ کر سکیں. اس میں عوام بھی آتی ہے، اس میں پاکستان بھی آتا ہے، اس میں سب سے بہتر، سب سے مین چیز یہ ہے کہ جو انسانی جان ہوتی ہے اس سے قیمتی چیز کوئی بھی نہیں ہے. تو اس چیز کو ان کو مد نظر رکھ کے پارٹی کو اور حکومت کو کوئی ایک پیج پہ آنا بہت ہی ضروری تھا، اور کمپرومائز کر لیتے ہیں ملک کی خاطر، لوگوں کی خاطر، شہریوں کی خاطر. چونکہ تو اب تک آپ کی نظر میں کتنی دفعہ پاکستان میں جو ہے سیاسی جماعتوں نے یا لوگوں نے یا حکومتوں نے کمپرومائز کیا عوام کے لیے؟ ویسے تو نظر نہیں آیا کچھ بھی اس سے پہلے کمپرومائز کسی لیکن یہ جو معاملہ ہوا ہے اس میں حیران کن بات ہے کہ شاید جہاں تک میں نے دیکھا ہے کہ اتنا بڑا لاس اس سے پہلے، ٹھیک ہے ہوتے رہے ہیں، سارا کچھ ہوتا رہا ہے، تو یہ کس کی ناکامی تھی؟ یہ حکومت کی ناکامی تھی؟ یہ پی ٹی آئی کی ناکامی تھی؟ دیکھیں میں یہ عوام کی ناکامی تھی جو اس وقت سارے نکلے ہوئے تھے اپنے گھروں سے؟ دیکھیں گھروں سے تو دیکھیں جہاں تک تحریک پی ٹی آئی کی بات ہے، اگر اس کی جگہ نون لیگ بھی ہوتی نا تو یہاں پہ ہمارے ہر پارٹی کے نظریاتی لوگ ہیں، ورکرز ہیں، ان کی کابینہ ہے، سینئرز ہیں، یوتھ کے لوگ ہیں. لیکن اب اگر میں کسی سیاسی جماعت سے وابستہ ہوں تو میرے نظریات اسی پارٹی کے ساتھ ہوں گے. کہ اوورسیز کے حوالے سے جہاں تک اس کا سب سے بڑا جو ہمارے ملک میں لاس ہوا ہے اور افسوس کی بات ہے کہ دیکھیں وہاں پہ جو لوگ ہیں انہوں نے ہر ممکن طریقے سے جب بھی کوئی پاکستان کے اوپر ایسے حالات آئے تو دل کھول کے پاکستان کا ساتھ دیا، اور ایک فنڈنگ کے حوالے سے بھی، اور بہت ان کی خدمات ہیں اوورسیز کے حوالے سے. لیکن اب دیکھیں نا وہاں باہر کے ملکوں میں بہت سارے ہمارے بھائی ہیں، دوست ہیں جو کہ پاکستان میں آنا چاہتے ہیں، اور اپنی سرمایہ کاری کے حوالے سے بھی، انویسٹمنٹ کے حوالے سے بھی، تو وہ بھی اب پریشان ہیں، وہ بھی اب اس چیز پہ مجبور ہیں کہ یار یہ کیسے حالات پیدا ہو گئے. ان کو کوئی کسی قسم کی سیکیورٹی نظر نہیں آ رہی یہاں پہ. تو یہ سب سے بڑی ہماری مطلب بدقسمتی ہے اور افسوس ہے کہ ملک کو آگے جانا چاہیے تھا. آگے جانے کی بجائے روز بروز پیچھے آ رہا ہے. ایک عام آدمی کی زندگی مشکل ہو گئی ہے، کاروبار لوگوں کے ان کا نقصان علیحدہ ہے، جو بے روزگاری کا ایشو ہے، اور بہت سارے بنیادی جو عوام کے حقوق ہیں ان کے لیے مطلب عوام کو بہت زیادہ تکلیف ہے. صحیح بات ہے. عوام کو بہت زیادہ مطلب نا امید ہو چکے ہیں کہ کوئی اللہ کی طرف سے ایسی گورنمنٹ آئے جو ملک کی اور عوام کے ریلیف کے لیے کوئی ایسے پیکیجز، پالیسیز لائے کہ عام آدمی کو ریلیف مل جائے. چلے وہ بات یہی ہے کہ ابھی تو وقت اور حالات ہی بتائیں گے. فی الحال جو سیاسی صورتحال ہے اس کو دیکھتے ہوئے تو کہیں کوئی امکانات دکھائی نہیں دے رہے. لیکن مظہر علی نقوی صاحب، آپ مجھے بتائیے گا کہ 26 نومبر، کیونکہ آپ نے ان ساری چیزوں کو بڑے غور سے آپ نے دیکھا اور سارے معاملات دیکھے، تو میں ابھی جاننا چاہوں گی کہ کیا حالات تھے، کیا واقعات تھے، کس طریقے سے جو ہے وہاں پہ لوگوں کو ٹارگٹ کیا گیا؟ دیکھیں 3-4 بجے تک تو جو معاملات ہیں نا وہ بالکل اچھے تھے. وہ آپ نے دیکھا بھی ہوگا کہ ٹی وی کے اوپر بھی جو مناظر دکھائے جا رہے تھے کہ جو ہمارے رینجرز کے بھائی ہیں، باقی جو پروٹیسٹ کرنے والے تھے، وہ آپس میں گلے مل رہے تھے، ایک دوسرے کے ساتھ اچھے جذبات کا اظہار کر رہے تھے. بات اصل میں خرابی پیدا یہ ہوئی کہ بیچ میں جو ایک بات انہیں کنوے کی گئی تھی کہ وہ یہاں سے انہوں نے ڈی چوک آ گئے ہیں، انہوں نے اپنی شرط پوری کر لی ہے، تو اب یہاں سے پیچھے چلے جائیں. اور وہ پیچھے جانے کے لیے قیادت تیار بھی ہوگی کہ ٹھیک ہے ہم پیچھے چلے جاتے ہیں. لیکن جو لوگوں کے جذبات تھے، جو نفرت ہے لوگوں کے دل میں گورنمنٹ کے خلاف، وہ انہیں پیچھے جانے کے لیے آمادہ نہیں کرتے. وہ اپنی قیادت کو بھی فورس کر رہے تھے کہ ہم نہیں جائیں گے، یہاں سے نہیں جائیں گے، ہم ڈی چوک پہ رہیں گے. وہاں سے معاملات خراب ہوئے، اور جب قیادت نے انکار کر دیا کہ ہمارے جو ورکرز ہیں وہ ہمارے کنٹرول میں نہیں ہیں، تو پھر محسن نقوی کے اوپر جو الزام دے رہے ہیں، تو محسن نقوی کے پاس بھی کیا آپشن پہ رہ گیا تھا؟ دیکھیں نا، آپ نہ کوئی ڈائلاگ کر رہے ہیں، یا تو کوئی ڈائلاگ کرنے والے کیپیبل لوگ ہوتے پارٹی کے اندر تو وہ اس کو اس بات پہ قائل کرتے کہ آپ ہمیں ٹائم دیں، 2 گھنٹے 4 گھنٹے 6 گھنٹے، ہم یہاں پہ اپنے جو ورکرز ہیں ان کو سمجھا کے پیچھے چلے جاتے ہیں. تو کوئی اتنی بڑی بات نہیں تھی، ہو سکتا تھا. لیکن جب آپ ڈائلاگ ہی نہیں کریں گے، بات چیت ہی نہیں کریں گے، تو دوسرے اینڈ کے اوپر بھی ایک پریشر چل رہا ہوتا ہے. اس میں بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو ان کو کہتے ہیں ان کو کرش کر دو، ان کو ختم کرو، یہ ہے وہ ہے.
تو وہاں پر وہ ایک ایکسٹریم سٹیپ اٹھایا گیا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جو آخری پریس کانفرنس کی محسن نقوی نے, بالکل, تو وہ یہی تھی کہ ہم نے کافی کوشش کی ہے لیکن یہ بات اب ہونی ہے, تو میں نے اب تمام معاملات آئی جی کے سپرد کر دیے ہیں کہ آپ اپنے طریقے سے نپٹائیں. یعنی کہ اس سے پہلے وہ ڈائلاگ کر رہے تھے اور اس ڈائلاگ پہ کوشش کر رہے تھے کہ بات کو بات چیت کے ذریعے حل کر لیا جائے. جب بات چیت کے ذریعے حل نہیں ہوا معاملہ تو پھر وہ ایکسٹریم سٹیپ اٹھایا گیا جو کہ اوپر کے آرڈرز کے تحت ہوا. میں کسی کو یہاں پہ رائٹ آف نہیں کر رہا, اس میں بہت بڑی غلطی ہے حکومت وقت کی. یہ شہباز شریف جس وقت یہ پہلے سی ایم پنجاب تھے, اس وقت مالٹون والا آپ کو یاد ہوگا واقعہ ہوا اور وہاں پہ لوگوں کو سیدھی گولیاں ماری گئیں. یہ مائنڈ سیٹ وہاں سے چلا آ رہا ہے. یہ نہیں کہ یہاں پر, اگر یہ یہاں پر نہ ہوتے کہیں اور ہوتے تو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ تب بھی یہی ایکشن کرواتے. اور ابھی بھی جو ان کی سٹیٹمنٹس ہیں وہ یہی ہے کہ ان کو ختم کر دیں, ان کو مائنس کر دیتے. کہ کسی ملک کی اپوزیشن کو آپ ختم کر دیتے ہیں. اول تو وہ اپوزیشن نہیں ہے, ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے. چاہے وہ ان کے نظریات آپ کو اچھے نہیں لگتے, آپ انہیں برا سمجھتے ہیں, آپ جو بھی ہیں آپ کے, لیکن وہ سب سے بڑی جماعت ہے. سب سے زیادہ ووٹ اس نے حاصل کیے ہوئے ہیں. آپ ایک متنازع الیکشن میں جس میں فارم 45 47 کا ابھی تک اٹکا ہوا ہے, آپ حکومت لے کے بیٹھ گئے ہیں کیونکہ اسٹیبلشمنٹ آپ کی جو ہے نا آپ سے پیار محبت زیادہ رکھتی تھی. اس کے علاوہ تو آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, عوامی سپورٹ تو آپ کے پاس کہیں بھی نہیں ہے. آپ نے پورے پنجاب کو لاک ڈاؤن کر دیا اور اس کے بعد انہوں نے کہا کیوں نہیں کر رہے. میں آپ کو اس کمرے میں لاک کر دوں اور کہوں باہر آئیں ذرا باہر مقابلہ کرتے ہیں. کیا بےوقوفانہ باتیں کرتے ہیں یہ لوگ کہ لوگوں کو بیوقوف سمجھتے ہیں. اب ہماری قوم بیوقوف نہیں ہے. ابھی اس طرح بھائی نے عرض کیا, دیکھیں جمہوری صدارتی نظام میں پھر وہی اپنی پارٹی کے سلوگن پہ آ رہا ہوں کہ وہ واحد حل ہے ان تمام کرائسس کا اگر ہم نے نکلنا ہے. اور اس پہ میں انشاءاللہ ڈیٹیل کے ساتھ آپ سے پروگرام کروں گا. ہم نے منشور کے اندر پورا ڈیٹیل جو ہے نا پروگرام اپنا بتایا کہ کیسے پاکستان کی تقدیر بدل سکتی, کیا کیا منصوبے لائے جا سکتے ہیں, کیا کیا کرنا چاہیے. وہ انشاءاللہ ڈیٹیل پہ ہم بیٹھیں گے تو میں آپ کے سامنے ساری چیزیں رکھوں گا. اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. میں ابھی ہمارے جو چیئرمین ہے چودھری ناصر محمود, ابھی تھوڑی دیر پہلے میری ان سے بات ہو رہی تھی, تو ان کا کہنا بھی یہی تھا کہ دیکھیں پاکستان اس وقت کرائسس میں ہے. معیشت آپ کی کبھی بھی کھڑی نہیں ہوگی جب تک کہ آپ کا سیاسی استحکام نہیں آئے گا. جو کچھ گورنمنٹ کر رہی ہے اسے سیاسی استحکام آ سکتا ہے؟ بالکل نہیں. یہ تو بیوقانہ سارے کام کر رہے ہیں. ابھی یہی بات کر رہے تھے, اور اوورسیز تو آنا ہی نہیں چاہ رہے. حالات کیسے آئیں گے؟ میں آپ کو بتاؤں, ایک مہینہ اوورسیز اپنے پیسے یہاں بھیجنے بند کر دیں تو پاکستان کا جو ہے نا بیڑا غرق ہو جائے گا. ہمیں بات کو سمجھنا چاہیے. اگر ہم چاہ رہے ہیں کہ یہ ملک ایک ترقی کے راستے پر گامزن ہو جائے تو تمام پارٹیز کے ساتھ بیٹھ کے, جس میں اسٹیبلشمنٹ بھی ہو, باقی اسٹیک ہولڈرز ہوں, عدلیہ بھی ہو, تو بیٹھ کے آپ ڈائلاگ کر کے کوئی حل نکال سکتے ہیں, ادروائز نہیں نکل سکتا. عدلیہ کا میں نے آپ کو پچھلی دفعہ بتایا تھا کہ آئینی ترمیم دیکھیں ہونے جا رہی ہے, چاہے پی ٹی آئی ساتھ چلے نہ چلے. وہ پورا ڈرامہ رچایا گیا, پی ٹی آئی کو ساتھ چلانے کا, ساتھ تو چلانا نہیں تھا, اور وہ ترمیم پاس کر لی گئی. وہ تو کر لیا آپ نے, اس سے کیا نتیجہ نکلا؟ اب سپریم کورٹ رہی ہے. مجھے آپ بتائیں کہ کتنی بڑی وہاں پہ ایک ایسی خلیج ہے جو نہ ختم ہونے والی, اس کا نقصان کس کو ہوگا؟ پورے پاکستان کو بھگتنا پڑے گا. 25 کروڑ لوگوں کا آپ نہیں سوچ رہے. آپ جو 70-80 لوگ باہر بیٹھے ہوئے پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے, جو ہمیشہ اقتدار میں رہے ہیں پچھلے 40-45 سال سے, وہی چلے آ رہے ہیں. اور ان کو خدا کا واسطہ ہے, ہماری جان چھوڑ دیں, نوجوانوں کو آنے دیں, نئے برین کو آنے دیں, ان کو کام کرنے دیں, تو پاکستان ترقی کی طرف جائے گا. یہ کیا لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کن نہ کوئی عقل ہے, نہ کوئی صورت ہے, نہ کوئی سیرت ہے. یہ کون لوگ ہیں جو ہمارے کو قربانی کر رہے ہیں؟ ان سے پوچھیں انہوں نے کبھی زندگی میں سچ بولا ہے؟ وہ ابھی تارڑ صاحب کو میں سن رہا تھا, انہوں نے کہا جی ایک بھی بندہ نہیں شہید ہوا, میں نے خون کا ایک قطرہ بھی نہیں دیکھا سڑک پہ. اور تمہارے چاچے مامے تائے تھے جو ہاسپٹلس کے اندر جو ہیں زخمی پڑے تھے, چلے چھوڑ دیں کتنے شہید ہوئے, کتنے مارے گئے, کتنے نہیں, تو زخمی کا خون سڑک کے اوپر نہیں گرا. مطلب جھوٹ کو خدا کا واسطہ یار کس کو بیوقوف سمجھتے ہیں آپ؟ یہ قوم بیوقوف نہیں ہے. یہ قوم باہر نکلے گی اور اب ہم نکالیں گے اس کو باہر. ہم نے صبر کیا, ہم نے بہت دیکھا ہے, اور میں نے بار بار اپنی پریس کانفرنسز میں بھی یہ کہا ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ پارلیمانی پارٹیز کیا کرتی ہیں, کب تک یہ ڈرامے رچائیں گی. ان کو ڈرامے رچا لینے دیں تاکہ پوری قوم اچھی طرح دیکھ لے کہ یہ ان کی اصل شکل کیا ہے. لیکن ان کو بھی تو سپورٹ ہے. ابھی آپ نے اسٹیبلشمنٹ کی بات کی کہ اسٹیبلشمنٹ کا وہ جو ایک سپورٹ ہوتی ہے, تو کوئی بھی حکومت آتی ہے, کسی بھی سیاسی جماعت کی, تو اسٹیبلشمنٹ کا تو ایک لاڈلا پن تو ملتا ہے. آپ کی بات ٹھیک ہے, دیکھیں لیکن اسٹیبلشمنٹ کی مجبوری ہے, وہ انہی پارٹیز کو سپورٹ کرے گی نا جو یہ 4, 6, 10 آپ کے سامنے نظر آتی ہیں. وہ رسک لینے کو تیار نہیں ہوتے. اگر وہ رسک لینا چاہیں, آپ ڈی ایچ اے چلی جاتی ہیں تو آپ کیوں دیکھتی ہیں کہ وہاں کی سڑکیں خوبصورت ہیں, وہاں کا نظام بہترین ہے,
जितने फौजी इदारों के अंदर घुसे हुए हैं वहां आपको सब कुछ अच्छा नजर आता है. वजह क्या है? Exactly. पाकिस्तानी स्टैब्लिशमेंट अगर चाहे तो इस मुल्क की तकदीर बदल सकती है. उस तकदीर को बदलने के लिए उनको नौजवानों का साथ देना पड़ेगा, नई पार्टीज को आगे लाना पड़ेगा, जो मेन स्ट्रीम पार्टीज हैं उनको बताना पड़ेगा कि इन ये जो मौरूसी सियासत लेके चल रहे हैं, जरदारी का खानदान है, शरीफ खानदान है, इनको फारिग करें, नए लोगों को आने दें, पार्टीज को रहने दें, उनको अपना काम करने दें. नई क़यादत सामने आएगी, ब्रेन आएगा, वो काम कर सकेंगे. आप फिर बॉर्डर्स पे चले जाएं. इस वक्त हमारे बॉर्डर्स की हालत में आपको बताऊं, बलूचिस्तान और केपी के इस नहज पे पहुंच गए हैं कि बांग्लादेश की तरह वो अलहदगी की तहरीक चलाने की तरफ सोच रहे हैं कि हम अलहदा हो जाएं. अभी तो गवर्नर राज के हवाले से भी बात की जा रही है. और इल्जाम किसको जा रहा है? एस्टेब्लिशमेंट को, क्योंकि यही पार्टीज, पीपल्स पार्टी और नून लीग, सहारा एस्टेब्लिशमेंट का लेते हैं, कंधा उनका इस्तेमाल करते हैं, फायर ये करते हैं, बदनाम एस्टेब्लिशमेंट होती है. और एस्टेब्लिशमेंट को ये, मैं हैरान हूं कि उनको ये बात, क्या मोटी सी बात समझ नहीं आ रही आती होगी. ये ऐसे ही है जैसे गंडापुर और बुशा बीबी बड़े आराम से वहां से उस रोड से चले गए जहां पे होते ही हमारे इदारे सिक्योरिटी दे रहे होते हैं, वहां पे कैमरे लगे हुए. भाई वो कहां से चले गए, कैसे चले गए? इतनी बड़ी फौज, इतनी बड़ी आपकी रेंजर्स, आपकी पुलिस चारों तरफ से कॉर्डन ऑफ किया हुआ था और वो चले गए. यार कमाल है. वैसे किसको बेवकूफ बना रहे हैं? आपने कौम को बेवकूफ समझा हुआ है. और मार कौन रहा है? वो गरीब वर्कर मार रहा है, वो गरीब रेंजर मार रहा है, वो गरीब पुलिस वाला मार रहा है. ना कोई ऊपर इक़्तिदार में बैठे हुए लोग मर रहे हैं और ना अपोजिशन के कोई लीडर आपको कोई जख्मी होता हुआ नजर आ रहा है. ये सारी ड्रामेबाजी बंद कर दें, कौम को बेवकूफ मत बनाएं, और ना कौम तैयार है बेवकूफ बनने के लिए. ये बांग्लादेश वाला हाल होना है कि आम आवाम खुद निकल पड़ेगी सड़कों पर, और फिर वो आप उसको संभाल ही नहीं सकेंगे. कितने लोगों को मारेंगे या कितने लोगों को बंद करेंगे या पर्चे करेंगे, क्या करेंगे? ये क्या बेवकूफाना हरकतें हो रही हैं? ऐसे कोई मुल्क चलता है? कैसे आप जब तक सियासी, फिर वही बात है, सियासी इस्तेकाम नहीं आएगा, मुल्क तरक्की नहीं कर सकता. अब मुझे बताएं, पिंडी इस्लामाबाद में रहने वाले खास तौर पे जो लोग हैं, कौन सा कारोबार होता? उन्होंने आना था 26 तारीख को, और आपने 4 दिन पहले पूरा पिंडी इस्लामाबाद पंजाब सारा बंद कर दिया था. आपने सब कुछ बिल्कुल ऐसा ही है. कंटेनर लगे हुए थे, आपने करोड़ों रुपया कंटेनर की मद में दे दिया. मतलब कोई अक्ल है, कोई शऊर है? कौन लोग? मैं तो समझता हूँ ये लोग सिर्फ अपनी अना की जंग लड़ रहे हैं, और इस अना में बेड़ा गर्क हो रहा है सारे मुल्क का, सत्यानाश हो रहा है इस मुल्क का. अगर इस मुल्क ने तरक्की करनी है, निजाम को लपेटे, नया निजाम लपेट के, नहीं तो वरना खुद आवाम खुद लपेट देगी इस निजाम. ऐसा ही है बिल्कुल. और वाजिद साहब, आप क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से कि गवर्नर राज, केपी में गवर्नर राज जो है लगेगा नहीं लगेगा? देखें जी, ये तो वैसे तो मैं समझता हूँ कि ऐसे हालात पैदा नहीं होने चाहिए, क्योंकि जो एक सियासी निज़ाम होता है किसी इलाके या मुल्क की, सिविल सियासी सिस्टम होता है, वही एक अवामी राइट्स के अंदर उसको मतलब ऑब्लाइज किया जाता है उसके हक में. तो मैं ये समझता हूँ कि इस मुल्क के अंदर जिस तरह नकवी साहब ने कहा कि एक नई क़यादत हो, नए लोग हों, नौजवान हों, लेकिन स्पेशली नई क़यादत ऐसी होनी चाहिए जो कि अपने ज़ाती मुफादात को बालाए ताक रख के इंसानी हमदर्दी के तहत जो हमारे मुल्क के लोग हैं, जो मुआशी हालात हैं, कारोबारी तबका है या जॉब्स के हवाले से जो मुलाजमीन हैं, उनके जो राइट्स हैं उनके हवाले से कोई नई क़यादत ऐसी हो जो बेसिकली इस मुल्क की तरक्की और आवाम के बुनियादी रिलीफ को ज़्यादा अहमियत दे. तो मैं ये समझता हूँ कि हम उम्मीद करते हैं कि अल्लाह करे कि इस मुल्क के हालात बेहतर हों, लेकिन उससे पहले बदकिस्मती से उसके लिए एक इनकलाब की ज़रूरत है. इनकलाब आए बग़ैर, भले उसमें एस्टेब्लिशमेंट इन्वॉल्व है, सियासत इन्वॉल्व है, या जो भी इदारा इन्वॉल्व है, लेकिन यहाँ पे को अल्लाह की तरफ से एक इनकलाब जब आएगा तो उसके बाद हम समझते हैं कि शायद हमारा मुल्क किसी बेहतर तरफ जाए. लेकिन ऐसे हालात में मैं आपको एक कहते हैं कि हम लोग किसी और ज़माने के मकी हैं, हम लोग किसी और ज़माने के मकी हैं, सो हमको यहाँ ठीक से रहना नहीं आया. यानी कि अब तो हमारे लिए अगला जहान ही आगे ही उम्मीद करें कि क्या पता यार कुछ बेहतरी आ जाए. यहाँ पे तो हमारा दिन ब दिन एक दिन हमारा एक मुश्किल होता जा रहा है. बिल्कुल. तो इस हवाले से मैं ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला कोई ऐसा, अल्लाह की तरफ से हालात बेहतर हों, कोई ऐसे हमारे लीडरशिप आए जो इस मुल्क की बेहतरी, आवाम की बेहतरी के लिए. आप बताइएगा कि
गवर्नर राज लगेगा नहीं लगेगा केपी में? नहीं, मेरा नहीं ख्याल गवर्नर राज की तरफ जाएंगे, सिर्फ ये एक डराने धमकाने के लिए, ताकि वो बैकफुट पे रख सकें पीटीआई को। उन्हें पता है कि जो गलतियां इन्होंने की हैं, ये बेहतरीन टाइम है कि इनको हम बैकफुट पे रखें, और ऐसा कोई स्टेप मुझे होता हुआ नजर नहीं आ रहा, ना ही मेरी कोई ऐसी इंफॉर्मेशन है, सिर्फ डराने धमकाने के लिए बात हो रही है। दूसरी बात ये है कि इस वक्त जो मेरा एक असेसमेंट है कि ये 15 दिसंबर तक, या आप कह लें 2-4 दिन ऊपर नीचे हो जाएं, 15 दिसंबर तक आपको खान साहब जो है ना आजाद फजाओं में और ज्यादा हंसते खेलते हुए नजर आ सकेंगे, लेकिन वो यहाँ पर नहीं रहेंगे जी। वो यहाँ से बाहर चले जाएंगे, मुल्क से बाहर, और लंदन तो नहीं कह सकते, महीना 2 महीने, लंदन तो नहीं कह सकते ना जी हाँ, महीना 2 महीना वो बाहर रहेंगे, ताकि वो भी माइंड उनका फ्रेश हो सके, और उनकी पार्टी के लिए भी अच्छा होगा, मुल्क के लिए भी अच्छा होगा ये। और आई थिंक इसके ऊपर काफी अच्छी बातचीत हो रही है, होपफुली कि इस तरफ हम चले जाएंगे, कि उन्होंने जो देखना था वो देख लिया, अवाम उनके साथ है, लेकिन जो पार्टी की लीडरशिप है वो निकम्मी है, वो उन्हें पता चल गया, तो उनके लिए बेहतर होगा। बात है, जब अल्लाह करे कि मौजूद नहीं होंगे तो फिर पार्टी पे तो बड़ा फर्क पड़ता है उस चीज का। जी हाँ, लेकिन वो नहीं, इतना नहीं, देखें लोग सारा साल बाहर रहे हैं, नवाज शरीफ साहब हो गए और दूसरी पार्टीज के लोग भी बाहर चले जाते हैं, और मेरे ख्याल में महीना 1.5 महीना 2 महीने बाहर चले जाने से कोई इतना फर्क नहीं पड़ेगा, ये उनके लिए बहुत बेहतर होगा, और बाहर जो उनकी एक अच्छी सपोर्ट है उसको वो और अच्छे तरीके से मोबिलाइज कर सकेंगे, मुल्क के अंदर एक अच्छी स्टेबिलिटी आने की चांसेस बढ़ जाएंगे। अगर वो अंदर रहेंगे, या उनकी जिस तरह अभी बात हो रही है जान को खतरा और दूसरे मामला, तो इसके असरात ना मुल्क पे अच्छे पड़ेंगे, ना एस्टेब्लिशमेंट के लिए इसके मुज़म्मरात अच्छे होंगे। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया मज़हर अली नकवी साहब और वाजिद अब्बासी साहब। आज का जो कि हमारा टॉपिक था इमरान खान के हवाले से, और आपने जो है बहुत अच्छे तरीके से ये बताया रिहाई के हवाले से। अगर 15 दिसंबर तक ऐसा होना है तो मैं ज़रूर चाहूँगी कि 15 दिसंबर को आप यहाँ मौजूद हो हमारे स्टूडियो में, और मज़ीद उस पर जो है डिस्कशन कर सके। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। आज के प्रोग्राम में खास सियासी सूरत हाल के हवाले से गुफ्तगू की गई, और 26 नवंबर क्योंकि काफ़ी सियासी मंजरनामे पे उसका असर रहा, और हमारे मुल्क व कौम के मासूम नौजवान जो हैं इस वक्त मौत के घाट उतर चुके हैं। मुल्की निज़ाम काफ़ी जो है मुश्किल सूरत हाल से गुज़र रहा है। उम्मीद करती हूँ कि आने वाला वक्त हमारे मुल्क व कौम के लिए बेहतर साबित हो, और ये हालात जल्द अज जल्द जो है सही हो जाएं। इसी के साथ दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।